یہ ریڈیو کشمیر جموں کا محمد امین انجم تے خبر سنو وزیر اعظم نریندر مودی 3 فروری نے جموں کو دورہ کرے گا دورہ کو مقصد کئی پروجیکٹوں کو نیب پتھر رکھنو ہے سڑک ٹرانسپورٹ تے قومی شاہراں بارے مرکزی وزیر نتن گڈکری بھی 22 فروری نے کٹھوا کو دورہ لاویں گا تے ات کیڑیاں گنڈیال پل کو افتتاح کرے گا وزیر اعظم کا دفتر میں وزیر مملکت ڈاکٹر جتندر سنگھ ریاستی دورہ کے دوران جناب مودی تے جناب گڈکری کے نال آویں گا اپنا دورہ کے دوران وزیر اعظم کی طرف جموں تے اونتی پورا کشمیر واسطے ایمس اداراں کو نیب پتھر رکھو جانو متوقع ہے اس تو علاوہ وزیر اعظم جموں اخنور راجوری پونچھ قومی شاہراہ پروجیکٹ شاہپور کنڈی تے اج پروجیکٹ کو بھی نی پتھر رکھے گا جنہاں قومی شاہراہ پروجیکٹ قرار دے دیتو گیو ہے وزیر اعظم سود مہادیو پل ڈوڈا قومی شاہراہ لداخ یونیورسٹی دیویکا ریجوینیشن منصوبہ تے اندری پٹن پرگوال پل وغیرہ جیسا پروجیکٹوں کو بھی نیب پتھر رکھے گا قابل ذکر ہے کہ وزیر اعظم کا دورانہ کل نو دلی میں آخری شکل دے دیتی گئی وزیر اعظم نریندر مودی آج نو دلی میں گرو گوبند سنگھ جی یادگاری سکو جاری کرے گا پروگرام کو مقصد گرو جی نہ ان کا جنم دہاڑا پر یاد کرنا ہے اس موقع پر وزیر اعظم ایک چونواں اجتماع سنگ بھی خطاب کرے گا گرو جی کی طرفوں کمزور طبقوں واسطے جدوجہد کرتا ماں آل انڈیا ریڈیو تے من کی بات پروگرام ماں پچھلا مہینہ کی 3 تاریخ نہ وزیر اعظم نے کہو تھو جے گرو گوبند سنگھ جی کو عقیدو تھو جے سب تو بڑی خدمت انسانی مشکلات ختم کرنا ہے انہوں نے گرو گوبند سنگھ جی کی بہادری تے قربانی دین نالے اپنا اپنا وقف کرنے واسطے ان کی تعریف کی گورنر ستیہپال ملک نے کہا کہ بھارتی دستہ پاکستان نے مناسب جواب دے رہی ہے جڑو جے در اندازی کران میں ناکام ہونے کے بعد بوکھلا گیا ہے جناب ملک نے خوشی ظاہر کی ہے جے پاکستان تے ملیٹنٹاں دی طرفوں کوششاں دے باوجود بھی ریاست میں پنچایتی چناؤ کامیابی نال کرا لیا گیا انہوں نے کہا کہ پاکستان چناواں کے خلاف تو تے کامیاب چناؤ منعقد ہون ور بڑو ناخوش ہو گیا گورنر موصوف کل جموں میں ایک تقریب گاہ حاشیہ ور اخباری نمائندہ نال گل کر رہا تھا جمعہ کے دن ضلع راجوری میں ایک آئی ڈی دھماکہ میں فوج کا میجر تے ایک جوان کی ہلاکت ور گل کرتا ہوں جناب ستیہپال ملک نے کہا جے ایسا کام پاکستان کی بوکھلاہٹ کو مظاہرہ کریں انہوں نے کہا جے وادی کشمیر میں مکمل امن ہے وادی کشمیر کا کلگام ضلع میں کل فاسی دستہ سنگ ہوا ایک ٹاکرہ کے نتیجہ میں البدر ملٹنٹ تنظیم کو ایک اعلیٰ کمانڈر زینت الاسلام اپنا ایک ساتھی کے ہمراہ ہلاک ہو گیا اسلام جڑو جی حال ہی میں حزب المجاہدین ملٹنٹ تنظیم نال جڑیو تھو اپنا ایک ساتھی کے نال کاٹ پورا گرام اس ویلے ہلاک کر دیتو گیا جد کل 34 آر آر جموں کشمیر پولیس کی ایس او جی تے سی آر پی ایف کی ایک سانجی ٹیم نے علاقہ میں تلاشی کاروائی چلائی جڑی جی ٹاکرہ میں تبدیل ہو گئی صوبہ کمشنر جموں جناب سنجیو ورما نے کل راج بھون جموں میں گورنر ستیہپال ملک نال ملاقات کر کے گئے انہوں نے جموں صوبہ میں کنٹرول لائن تے بین الاقوامی سرد گنڈا لگتا علاقہ میں انفرادی تے کمیونٹی بنکراں کی تعمیر کاری کی صورتحال بارے جانکاری دیتی اس موقع پر جناب ملک نے زور پایا کہ بنکراں کی تعمیر کاری میں تیزی پیدا کی جائے تاکہ سرحدی لوکاں نوں محفوظ ٹھکانا مل سکیں چیف سیکرٹری بی وی آر سبرامنیم نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ایک میٹنگ کی صدارت کی یا میٹنگ دیہی ترقیات پنچایت راج کی سیکرٹری شیتل نندا ڈائریکٹر جنرل ڈیولپمنٹ محکمہ جموں ریحانہ بٹول ڈائریکٹر پنچایتی راج ڈائریکٹر دیہی ترقیات کشمیر قاضی سرور تے تمام ڈپٹی کمشنر نال منعقد کی گئی میٹنگ کو مقصد 15 جنوری تے 17 فروری 2019 بشکار ریاست کا نواں چنیا گیا سرپنچاں نوں تربیت دین بارے انتظامات کو جائزہ لینا تھو انہوں نے تمام ڈپٹی کمشنر نوں حکم دتو جی وہ ٹریننگ بارے پوری سنجیدگی ظاہر کریں تے ذاتی طور پر ٹریننگ کو افتتاح کریں انہوں نے کہا جی اس طرح کا تربیتی پروگرام چنیا گیا نمائندہ کی صلاحیت سازی کریں تے مدد کریں جی وہ اپنا کردار تے ذمہ داریاں نہ زیادہ مؤثر طریقہ نال نبھا سکیں اس موقع پر دیہی ترقیات کی سیکٹری شیتل نندا نے خلاصہ کرتا ہوں کہ محکمہ کی طرفوں ٹریننگ واسطے انتظام کر لیا گیا ہے لوہڑی کو تہوار آج روایتی جوش و خروش نہ منایا جا رہا ہے وہ تہوار مکر سنکرانتی تے ایک روز پہلا منایا جا رہا ہے اس سلسلے میں لوہڑی کا گیتوں کو مرکزی موضوع مشہور دلہا پٹی وے جڑا جے مغل بادشاہ اکبر کا دور حکومت میں پنجاب میں رہے تھا لوہڑی کو تہوار سردیاں کا خاتمہ کی علامت ہے ایک روایت کے مطابق گرایاں میں لوہڑی کا موقع پر نواشاں ویلے روشنی کی جائے تے اس طرح چوکاں کراں تے عوامی جگہ پر اگ بالی جائے لوگ اس اگ میں مونگ پھلی گڑ تے ریوڑی سٹیں تے اس ویلے تک نچتا رہیں جد تک اگ بلتی رہے کچھ لوگ اگ کے چپا سے پھیرا لاویں نالے دعا منگے گورنر ستیہپال ملک نے لوہڑی تے مکر سنکرانتی کا موقع پر لوکاں نوں مبارکباد پیش کی اپنے ایک پیغام میں گورنر موصوف نے دعا کی ہے جس تہوار نال ریاست میں امن تے خوشحالی آوے گی اس کے نال ہی گوجری میں خبریں ہوئی شمارو ختم ہوئے